सर, आज अडियाला जेल में GHQ हमला केस में बानी PTI पर फर्द जुर्म आयद हुई। इसी सिलसिले में अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब और साबिक सूबाई वजीर कानून राजा बिशारत को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ऐसा महसूस हो रहा है जैसे सख्तियां मजीद बढ़ रही हैं। तरीके इंसाफ का अगला लाहे अमल क्या होगा? देखिए, बात यह है कि उमर अयूब साहब को इतलात है, अहमद चट्टा हमारे MNA है, उमर अयूब अपोजिशन लीडर है, राजा बिशारत, और एक पिंडी से इतला ये है कि अजीमुद्दीन जो कि उर्फ बिल्ला एक रुकन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इन लोगों को वहां से अरेस्ट किया गया। अभी हम इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं क्योंकि ये तमाम लोग बेल्स पे थे, फर्द जुर्म आयद हुई तो बेल तो कैंसिल नहीं हुई, तो अचानक क्या हुआ जैसे इनको गिरफ्तार किया गया। मगर ये है कि इससे पता चलता है कि ये किसी भी हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के जो है सर हैं, और ये चाहते हैं कि इस लीडरशिप को बिल्कुल देखें। हमारी जितनी भी लीडरशिप है, जितने भी झूठे जाली मुकदमात बनाए गए हैं 9 फरवरी समेत ऑनवर्ड, जितना भी वक्त गुजर गया है अभी 26 तक भी, इसमें सब के सब दोस्त अदालतों में पेश हो रहे हैं, कोई इश्तिहारी नहीं है, उसमें पेश हो रहे हैं। मैं मेन लीडरशिप की बात कर रहा हूँ, लोअर कोर्ट्स में पेश हो रहे हैं, ATC में पेश हो रहे हैं। जब सारे पेश हो रहे हैं उसके बाद इस तरह का मामला हमारी समझ से बाहर है, ये तशवीशनाक है, और मैं ये समझता हूँ कि इस तरीके से हकायक पे पर्दा डालना मुमकिन नहीं है। बुशरा बीबी की दोबारा गिरफ्तारी की भी खबरें गर्दिश कर रही थी। तोशाखाना 2 केस में आज उनकी अदम हाजिरी की वजह से गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी हुए हैं, तो इससे पहले नैब की टीम भी गिरफ्तारी के लिए बनाई गई थी, तो क्या बुशरा बीबी भी गिरफ्तार हो सकती हैं? देखिए जी, वफाक में इनकी हुकूमत है, पंजाब में इनकी हुकूमत है, रोज लोगों के बेलेबल नॉन बेलेबल वारंट्स जो है वो इशू कर देते हैं, और मैं ये तो नहीं कह सकता कि कौन गिरफ्तार हो सकता है या कौन नहीं, मगर उनकी इंटेंशन यही है कि कोई भी बाहर ना। ठीक, तो PTI की अब आगे की हिकमत अमली क्या है? आप लोगों ने कुछ प्लान किया है? कोई डिस्कशन हो रही है पार्टी के अंदर कि क्या करना है? क्या दोबारा सड़कों पर आना है, एहतजाज करना है, या फिर मुज़ाकरात की तरफ जाना है? अभी आपसे गुफ्तगू हुई है जी के दौरान ही हमें ये खबर मिली है, जो ये सारा मामला चल रहा है, इस पे लाएमल कोई ना कोई तय होगा। बेहतर लाएमल तो सबसे बेहतरीन तो यही है कि जब इस किस्म के झूठे क्रिमिनल केसेस बनाए गए हैं तो हमने उनको कोर्ट में ही चैलेंज करना है, कोर्ट में ही उसके ऊपर गुफ्तगू होगी, उसको हम चैलेंज भी करेंगे, इन गिरफ्तारियों को भी चैलेंज करेंगे, अपीलों में भी जाएंगे। वो एक लीगल वो मामला है, वो तो होगा। रह गया सड़कों के ऊपर दोबारा आना, तो ये हम पहले भी बड़ा वाजे कर चुके हैं कि ये इमरान खान साहब ही इसका फैसला ले सकते हैं। लोग उनको मिलते रहते हैं, आज भी काफी सारे लोगों की मुलाकातें हुई। अभी पता चला है कि आज तो बहुत से लोग अदालत में मौजूद थे, तो अगर कोई नया लाएमल होगा तो खान साहब जो मौजूदा जिम्मेदारान हैं इनको बता देंगे, और वो कौम से शेयर कर लेंगे और खान के चाहने वालों को बता क्योंकि हम देखते आ रहे हैं पिछले 2 साल से तो यही चल रहा है, एक केस खत्म होता है, फिर दूसरा आ जाता है, फिर तीसरा आ जाता है, फिर चौथा आ जाता है। ये जंग तो हम देख ही रहे हैं और सिलसिला तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। तो लगता ये है कि फिर एंड मुज़ाकरात की टेबल पर ही शायद आएंगे। देखिए, मुज़ाकरात के लिए तो कभी भी ना नहीं की थी खान साहब ने। अभी भी जब ये 24 की कॉल भी हुई तो मुज़ाकरात की बात हुई, तो उन्होंने कहा मुज़ाकरात अगर साथ साथ चलते भी हैं तो मुझे कोई एतराज नहीं है। खान साहब का ये बड़े वाज़े कहना था। ये अनफॉर्चुनेट है कि वो मुज़ाकरात जो है वो इंगेजमेंट मुज़ाकरात में तब्दील ही नहीं हो सकी। अगर हो जाती तो अल्लाह बेहतर जानता है क्या होता, मगर मैं ये समझता हूँ कि मुज़ाकरात के हम कभी मुखालिफ नहीं थे, मगर मीनिंगफुल डायलॉग विच कैन डिलीवर समथिंग एंड डायलॉग विद दोज हु कैन डिलीवर समथिंग। अदर देन दैट सिर्फ हम मीडिया को खबरें देने के लिए चोर डाकुओं को लेजिटिमाइज कर दें उनके साथ बैठ के, तो ना उसमें हमारा कोई फायदा है, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर का कोई फायदा है, ना कोई कौम का फायदा। तो डायलॉग तो उसी के साथ, तो हम तो उसके हक में, हम तो उसके खिलाफ नहीं थे, मगर ये नहीं हो सकता कि साथ एंगेजमेंट करके डायलॉग की आस के ऊपर आप अपनी पुरअमन एहतजाजी तहरीकों को रोक दें। तो आई थिंक दैट वाज द रीजन कि खान साहब जो थे, जैसे आपको याद होगा कि अलीमा खान साहबा ने भी अगले दिन एक इंटरव्यू में कहा कि राजा साहब ने ये रिक्वेस्ट की थी, जो पैगाम उन्होंने पहुंचाया कि आप डेट थोड़ी आगे कर लें ताकि हम आपसे मुलाकात कर लें पॉलिटिकल लोग, और फिर उसके बाद कोई इत्तला तय हो सके। वो मुज़ाकरात के हवाले से ही थी ना बात।
ٹھیک ہے، لیکن علیمہ خان صاحبہ نے ایک اور پیغام بھی دیا تھا عمران خان صاحب کا، کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جو لاپتہ افراد ہیں اور جو ہلاکتیں ہوئی ہیں ڈی چوک میں، جو اتنا بڑا سانحہ پیش آیا، اس پہ ایف آئی آرز کاٹی جائیں، اور انہوں نے تو بلکہ 3 لوگوں کو نامزد بھی کیا ہے کہ کن کے اگینسٹ ایف آئی آرز کاٹی جائے. تو کیا اس حوالے سے کوئی پلاننگ، کوئی حکمت عملی؟ دیکھیں، کمیٹی بنی ہوئی ہے، وہ سارے اس نے کلیکٹ کی ہیں. اس کے بعد پنجاب میں تو انہوں نے ایف آئی آر کے لیے اپروچ بھی کیا ہے، وہ سارے درخواستیں دی ہیں. پولیس ہے ریفیوزڈ ٹو لانچ این ایف آئی آر. اب پہلا کام یہی ہوتا ہے، آپ کو عدالت میں جانے سے پہلے بھی تھانے میں درخواست دینی پڑتی ہے. وہ انکاری ہوں تو تب آپ عدالت میں جاتے ہیں. تو پولیس نے ریفیوز کیا ہے. جو ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں بقول ان کے جو لوگ ہیں جو فیملیز پنجاب میں ہیں، اور وہاں ان کے ایم ایل سیز کے حوالے سے بھی ایشوز ہیں، کیونکہ اوبیسلی ہاسپٹل بھی سرکار کے تابع ہیں پنجاب میں، ہر صوبے میں ہوتے ہیں اسی حکومت کے. تو اب کیونکہ وہاں سے پولیس انکاری ہوگی ایف آئی آر کے حوالے سے، تو وہ میرے خیال میں جو کمیٹی ہے وہ اپنا لائے عمل طے کر چکی ہے کہ اب وہ اس کو کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں. ہمیں امید ہے کہ عدالتوں سے ہمیں انصاف ملے گا، کیونکہ پولیس سے تو ہمیں کوئی توقع نہیں. کب چیلنج کرنے جا رہے ہیں؟ دوسرا یہ کہ ہم نے جی تو اب منڈے کو چیلنج ہو جائے گا جی، منڈے کو چیلنج ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے انکار کر دیا ہے. جب وہ انکار کر دیتے ہیں تو پھر پٹیشن فائل کرنی پڑتی ہے کہ جی ایف آئی آر ہمارا حق ہے، ہمارا رائٹ ہے، یہ نہیں کر رہے. تو عام طور پہ عدالتیں اجازت دے دیتی ہیں. لیٹس سی کہ اب ان کیسز میں کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر، آج اڈیالہ جیل میں دوران سماعت کمرہ عدالت میں ہم نے یہ بھی خبر دیکھی کہ بیرسٹر گور اور علیمہ خان صاحبہ کے درمیان کو تکرار ہوئی جو ہلاکتیں ہیں ان کے نمبرز کے پہ، کہ انہوں نے کہا کہ آپ نے کیوں 12 کوٹ کیا. انہوں نے کہا کہ میرے پاس پروفز یہ نہیں کا ہے. بظاہر ایسا لگ رہا ہے جیسے سر کوئی اتنے کانفلکٹس ہیں شاید اندر، اتنے اختلافات ہیں، ایک دوسرے پہ ٹرسٹ نہیں ہے. میری بہن میرے علم میں نہیں ہے کہ کس کی کس سے بحث ہوئی اور کیا. سر آج خبر رپورٹ ہوئی ہے جی آج کی سماعت کے دوران علیمہ خان صاحبہ اور بیرسٹر گور. لاسٹ ٹائم آئی اسپوک ہمارے لوگ وہیں اڈیالہ میں تھے اور میں رابطہ اسٹیبلش نہیں کر سکا. واٹس ایپ گروپس میں تو بہت سی چیزیں آ رہی ہیں، مگر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کسی کی بھی جان نہ جائے. یہ ہمارے اپنے بچے تھے تحریک انصاف کے، پاکستان کے، اور میری دعا ہے کہ جو شدید اور سنگین زخمی بھی ہیں اللہ ان کو بھی صحت دے. شہادتوں کے ہمارے پاس یہ 12 شہادتوں کے ہی ایویڈنس ہیں، جنازے ہیں، فیملیز ہیں اور ان کی میتیں. ٹھیک ہے جی، اب ہم اپنی طرف سے تو کوئی نہیں انوینٹ کر سکتے نا جی. ہوگا وہ لے کے آئیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایک لینڈ لائن اور ایک ہیلپ لائن جو ہے وہ لانچ کی تھی. اگر کوئی ہمارے نالج میں نہیں ہے تو وہ لے آئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے پارٹی کے اندر یا پارٹی سے باہر کہ شہادتیں اس سے زیادہ ہیں اور ہم اس پہ نہیں پہنچ سک رہے، تو بھائی آپ ہمیں بتا دیں. ہم یہ پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری اطلاعیں ہیں کہ شہادتیں اس سے بہت زیادہ ہیں، مگر ویریفیکیشن ابھی تک ہمارے پاس صرف 12 کی. اور آپ یہ دیکھ لیں وہ جو آرٹیکل الجزیرہ نے چھاپا ہے ڈیڈ بٹ ناٹ کاؤنٹڈ، اس کے اندر بھی بہت سے سوال اٹھائے گئے ہیں. اور یہ خدشات بالکل ہیں کہ شہادتیں اس سے بہت زیادہ ہو سکتی ہے. مسنگ لوگ ہیں، گرفتار کوئی ہے ان کا نہیں پتہ لگ رہا، شدید انجرڈ ہیں، وہ پولیس کے ڈر سے ہسپتالوں سے، پنڈی سے اور اٹک سے نکل گئے ہیں، غائب ہو گئے ہیں. تو ابھی تک ہمیں وہ تک نہیں پہنچ رہا ہے. مگر اگر کوئی اور پہنچ رہا ہے جو کوئی کاؤنٹر کلیم کرتا ہے چاہے پارٹی کے اندر یا باہر ہے، تو ہمیں بتائے ضرور، ہمیں بتائے تاکہ ہم پھر ان سے رابطہ کر سکیں. دیکھیں نا، چیف منسٹر نے 1 کروڑ روپیہ ان کی فیملیز کے لیے اناؤنس کیا ہے، جو کہ وہ کل پرسوں شاید ڈسٹریبیوٹ خود کریں گے، خود جائیں گے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کسی کو مطلب ہے کہ کمپنسیشن تو نہیں ہو سکتی کسی کی جان کی؟ یہ تو صرف پچھلوں کے لائیولیہڈ کے لیے ہے کہ چلیں ان بیچاروں کا اگر کوئی وہ ہو سکے، ورنہ جس نے جامع شہادت نوش کیا ہے اس کی تو کوئی قیمت obviously وہ تو واپس نہیں آ سکتا. کمپنسیشن ہوتی ہے ہوتی ہیں، مگر اگر ایک یہ ہے تو پھر آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی اس کو چھپائے گا کہ ہمارے گھر میں ڈیڈ باڈی نہیں ہے یا میت نہیں ہے یا لاش نہیں ہے اور کوئی شہید نہیں ہے، اگر وہ گیا ہے وہاں پہ تو ایسے کوئی نہیں کرے گا. اگر ہے تو کائنڈلی ہمیں ہیلپ کریں، ہمیں بتائیں، کیونکہ اس وقت وہ جو محدود ریسورسز ہمارے ہیں، کیونکہ ہمارے بندے گرفتار ہو رہے ہیں، چھاپے پڑ رہے ہیں، اڈیالہ کے اندر سے گرفتار ہو رہے ہیں، ہمارے لوگوں کی موومنٹ جو ہے وہ کنفائنڈ ہوئی ہے، وہ نہیں موو کر سک رہے اس طریقے سے فریلی جس طرح کرنا چاہیے. تو اگر کسی کے پاس ہے تو دے خبر. یہ تو بحث والی بات ہی کوئی نہیں. اللہ معاف کرے اگر 12 کی بجائے 13